सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ آسان تجوید کورس کا پارٹ 6 پڑھیں گے آپ لوگ میرے ساتھ ساتھ ریوائز کرتے رہیں امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کے بعد آپ لوگوں کو آسان تجوید کورس کا پارٹ 6 اچھے طریقے سے سمجھ میں آ جائے گا تو آئیے چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آسان تجوید کورس پارٹ 6 میرے محترم عزیزو پچھلی ویڈیو میں ہم نے لام تک پڑھا تھا آئیے آگے پڑھتے ہیں قرآن حرف مفردات کی ادائیگی کی پہچان طریقہ دو حرفی تھوڑا سا کھینچ کر تین حرفی دو گنا کھینچ کر الف حمزہ بغیر کھینچے پڑھیں قرآن حرف مفردات کی صحیح ادائیگی کی دوبارہ مشق کیجیے میم میم نون نون واو واو ہا ہا حمزہ حمزہ یا یا قرآن کریم کے حرف مفردات کا جو تلفظ آپ نے سنا ہے اسی طرح اول سے آخر تک یاد کریں اور صحیح تلفظ کے ساتھ خوب مشق کریں تاکہ قرآن الفاظ کی صحیح ادائیگی آسان ہو جائے یہ تھی چند گزارشات قرآن حرف مفردات کی ادائیگی کے حوالے سے اور اب سورۃ الفاتحہ کی مشق کروائی جائے گی تو لیجئے سماعت فرمائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمین اللہ رب العزت کی بارگاہ میں التجا ہے کہ جو کچھ ہم نے پڑھا اور سنا اس میں پختگی اور اخلاص پیدا فرمائے اور عمل کرنے کی توفیق دے آمین ثم آمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین میرے محترم عزیزو آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں آسان تجوید کورس کے پارٹ 7 کے ساتھ تب تک کے لیے اجازت دیجئے اللہ حافظ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے جزاکم اللہ خیرا کثیرا اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ